علاقے کی مزید بہتری کرانی ہے تو تیر کو کامیاب کرو انشاءاللہ. اور ویسے بھی میرے اور آپ کے قابل احترام مخدوم جمیل الزماں صاحب نے کہا ہے کہ سیارے کا موسم ہے, ڈنڈ کے پکھی کبھی اس ڈنڈ کبھی اس ڈنڈ, تو شکار تو ہوگا. اور بلاول صاحب نے کہا کہ شکار تو بلاول صاحب پر تیر چلاؤ اور کرو شکار ان لوگوں کا جو تمہاری ترقی کے دشمن ہیں. شکار کرو ان لوگوں جو منافق کا جو کبھی اس ڈنڈ کبھی اس ڈنڈ اور فائدے اٹھاتے ہیں, وہ فائدے اٹھانے والے منافق لوگوں کا شکار کرو اس تیر سے. 8 فروری کو انتقام لو, کیونکہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے کہا جمہوریت بہترین انتقام ہے. ہم حساب لیں گے تیر پہ مہر لگا کر. جو بھی کینڈیڈیٹ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہے اس کا نشان ہے تیر, عوام کا نشان ہے تیر, غریب کا نشان ہے تیر, ہاری کا نشان ہے تیر, پٹھان کا نشان ہے تیر, سندھی کا نشان ہے تیر, بلوچ کا نشان ہے تیر, پنجابی کا نشان ہے تیر, اردو نشان ہے اقلیت کا نشان ہے, غریب کا نشان ہے, ہاری کا نشان ہے, مزدور کا نشان ہے, نوید کا نشان ہے, معشوق کا نشان ہے, شازیہ کا نشان ہے, سانگڑ کا نشان ہے,